السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ سب ہوں گے ٹھیک سے۔ تو آج ہم گھومنے جا رہے ہیں کراچی کے نظارے، کراچی کے جو نظارے ہم آپ کو گھمائیں گے۔ یہ میرا فرسٹ بلاگ ہے، فرسٹ بلاگ پہ آپ کو ہماری مدد کریں گے، لائک کرو، سبسکرائب کرو، یہ میرا فرسٹ بلاگ ہے۔